हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अफरीदी और आज मेरे साथ जिब्रील भाई और इदरीस भाई बैठे हुए हैं। आज का जो हमारा पॉडकास्ट है इट्स अबाउट प्रॉब्लम्स और उसका बेहतरीन हल। मुश्किलात जब भी आती है तो इंसान उसे मुश्किलात ही समझ कर लेता है, उसे अपॉर्चुनिटीज़ लर्निंग इस तरफ नहीं देखता कि ये कितना अहम है, कितना हम जो है हमें फ़ायदा दे सकता है। ये हमारी ज़हनियत है और हर चीज़ डिपेंड होती है ऑन योर माइंड। जितना आपका माइंड स्ट्रॉन्ग होगा उतना ही आप जो चैलेंजेस है, मुश्किलात है, उसे अपॉर्चुनिटीज़ में कन्वर्ट करोगे एंड यू विल टेक बेनिफिट ऑफ दैट। तो मेरा जो सबसे पहला सवाल जाता है इट्स रिलेटेड टू दिस एंड दैट गोज़ टू जिब्रील। आप हमें बताइए कि मुश्किलात को हम अपॉर्चुनिटीज़ कैसे बना सकते हैं। तो मोहम्मद, आपका बहुत अच्छा सवाल है कि हम मुश्किलात को कैसे अपॉर्चुनिटीज़ में चेंज करेंगे। तो मुश्किलात को अपॉर्चुनिटीज़ में चेंज करने के लिए हमें उसका एंगल बदलना चाहिए। अभी कैसे, तो एग्ज़ाम्पल कि अभी हमें कोई मुश्किलात आ गया तो हमें उस मुश्किल में जो हमने गलती की है उसे हम चेंज करें, हम उस पर वापस काम करें, तो इसकी वजह से फिर हमें वो आसान हो जाएगा। तो अगर अभी कोई भी मुझे एग्ज़ाम्पल मुश्किल आई है कि मैं गाड़ी नहीं चला सकता, तो मुश्किल क्या है गाड़ी में कि मैं उसमें गियर नहीं बदल सकता, तो ये मेरी एक गलती है ना मुश्किल, तो मैंने इस पे फिर काम करना होगा। ये जो मुझे मिला है मैं अभी इस पे काम करूँ, मैं इस पे सीखूँ, मैं इस पे वीडियोस देखूँ किसी से, या मैं अपने मेंटोर्स, किसी अपने बड़े जो गाड़ी चला सकते हैं मैं उससे पूछूँ, तो इसकी वजह से फिर ये मुश्किल मुझसे आसान हो जाएगा और फिर मैं गाड़ी चलाना सीख लूँगा और ये एक मौके में तब्दील हो सकती है। तो इसलिए ये हम इसको ऐसे तब्दील कर सकते हैं कि हमें अपने एंगल जो है उसे हम चेंज करें, उस पर काम करें। शुक्रिया जिब्रील भाई, आपने बड़ा अच्छा जवाब दिया। तो इदरीस भाई, आप हमें बताइए कि जिस तरह जिब्रील भाई ने कहा कि मुश्किलात से हमें सीखने को कुछ मिलता है, तो आपको अपनी ज़िंदगी में ऐसा कहीं महसूस हुआ है या आपने कभी आपके साथ इस तरह इंसिडेंट हुआ है, वाक़या हुआ है कि डिफ़िकल्टीज़ आई है और आपने कुछ उससे सीखा हो? जी, आई हैव एक्सपीरियंस दैट काइंड ऑफ मतलब मैंने ये एक्सपीरियंस किया है। आपके साथ मैं एक स्टोरी शेयर करूँगा कि वंस आई वाज लर्निंग अबाउट पब्लिक स्पीकिंग। आई वाज लर्निंग के लोगों के सामने या ज़्यादा लोगों के सामने कैसे बात की जाती है और अपने फेयर को मतलब अगर आपको फेयर फील भी हो रहा है लेकिन उनको फेयर फील ना हो कि इस बंदे को फीलिंग हो रही है। तो आई वाज प्रैक्टिसिंग, लेकिन मैं पब्लिक के सामने प्रैक्टिस नहीं कर रहा था, या एक बंदे के सामने या अपने दोस्त के सामने। अगर दोस्त भी होते थे वो ज़्यादा होते थे, तो दोस्त के सामने तो बंदा बोल्ड होता है। तो जबकि तकरीबन 1 साल गुजरा, मुझे एक प्रेजेंटेशन पर बुलाया एंड दैट वाज एन होल कॉन्फ्रेंस। तो उधर तकरीबन 10 लोग बैठे हुए थे, तो वो जज भी कर रहे थे। तो आज स्टार्टेड टू स्पीक, लेकिन मुझसे बोला नहीं जा रहा था। वो स्पीकिंग कभी एक जगह फिर दूसरी जगह, मतलब टू द पॉइंट में बात नहीं कर रहा था। तो फिर मैंने रियलाइज़ किया कि मैंने अपना टाइम में से इतना वेस्ट किया। अगर मैं किसी और को अपने सामने बिठाऊं और ज़्यादा लोगों को और प्रैक्टिस करूं, और तो फिर मेरा जो पब्लिक स्पीकिंग है दैट विल बी इम्प्रूव, और वो मेरे लिए आसानी बहुत बन जाएगी। तो मैंने जो फिर लेसन लर्न किया उससे कि यू शुड, ऐसे नहीं कि आप सिर्फ दोस्तों के सामने लगो, कि बस कोई भी सामने आया उसके सामने लगो, बातें शुरू करो कि हाँ ये होता है, ये होता है, सामने बॉडी लैंग्वेज। देन आई स्टार्टेड एंड इम्प्लीमेंटिंग लाइक ऑन दैट लोग सामने, और आई वाज देन डे बाय डे आई वाज इम्प्रूविंग, और मैं बहुत ज़्यादा बोलनेस भी फील कर रहा था इंफॉर्मेशन, और मेरी जो प्रेजेंटेशन की स्किल्स है दैट वाज इम्प्रूविंग डे बाय डे। थैंक्स फॉर योर एक्सपीरियंस जो आपने एक्सपीरियंस किया, और डेफिनेटली आपने भी कुछ सीखा होगा फ्रॉम दैट। तो एक्सपीरियंसेस बड़े अहम होते हैं इन लाइफ, इससे कुछ सीखना चाहिए होता है, और हर एक्सपीरियंस, हर मुश्किलात इट कम्स एट पर्टिकुलर प्लेस। तो रैंडमली चीज़ें नहीं आएंगी, पर्टिकुलर जगह पे पर्टिकुलर जो मुश्किलात है वो आएंगी और चैलेंजेस आएंगे, आपने उसे उसी तरह ही फेस करना होता है। तो थर्ड क्वेश्चन वो आपकी तरफ है जिब्रील भाई।
مشکلات کے سامنے ہماری ریئیکشن کیا ہونی چاہیے اور ہم اپنے جذبات پر کیسے قابو پا سکتے ہیں؟ تو جی یہ بھی ایک اچھا سوال ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو پہلے ہمارا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے. اکثر جب مشکل آ جائے یا مشکلات ہم پھنس جاتے تو ہمارا کیا ریئیکشن ہوتے ہیں. ہم اداس ہوتے ہیں, ہمیں غصہ آ جاتا ہے کہ ہم نے کیا کر لیا ہے, ابھی ہم نے لاس کر دیا ہے بزنس میں. تو ہمیں پھر تو غصہ آنا چاہیے نا, ہر بندے کو غصہ آتا ہے کہ ہم نے یہ کیا کیا ہے. تو اس لیے یہ ہمارا ایموشن ہوتا ہے. تو اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, اس میں ہمیں کام ہونا چاہیے. مطلب کہ ہمیں 1 منٹ کے لیے سانس لینا چاہیے کہ یا 1 سیکنڈ کے لیے کہ ہم نے اس پہ سوچے ہم نے کیا کرنا چاہیے. تو ہمیں ڈپریشن میں نہیں جانا چاہیے. ڈپریشن کے بھی بہت مسئلے ہوتے ہیں, اس کے بھی نقصانات ہوتے ہیں. تو اس لیے جب ہم ڈپریشن میں چلے گئے پھر ہمیں بھی اور مسئلوں میں جانا ہوگا. تو اس لیے پھر ہمیں ہارڈ ورک کرنی چاہیے کہ ہم نے آج یہ مسئلہ یا یہ مشکل آج ہم نے کر لیے تو اگلی بار یہ مشکل نہیں آنی چاہیے. میں اس پہ کام کر رہا ہوں, میں ہارڈ ورک کر رہا ہوں, میں یہ کام کر رہا ہوں. تو اس کی وجہ سے آپ پھر اس کے لیے ایک ادر الٹرنیٹیو استعمال کریں. تو اس کی وجہ سے پھر آپ کو وہ مشکل حل کرنا آسان ہو جائے گا نیکسٹ باری میں. تو ہمیں ایموشنل نہیں ہونا چاہیے, ہمیں غصہ نہیں کرنا چاہیے, ہمیں کام رہنا چاہیے اور اس مشکل کو حل کرنا چاہیے. تو ہم اپنے ایموشن کو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں اور اس سے اچھے فیصلے بھی کر سکتے ہیں. ابھی اگزامپل کہ ابھی ہمیں نقصان ہو گیا, ابھی ہمیں مشکل آ گئی ہے, تو اس کے بعد ہم کیا کریں گے. ابھی مشکل آ گئی ہے تو ہمیں تھوڑا سا کام ڈاؤن ہونا چاہیے, اپنے اس کے بارے میں سوچنا چاہیے اور ہمیں ایک اچھا فیصلہ کریں گے. اس لیے اگر ابھی ہم ڈائریکٹ کوئی اور فیصلہ کرے, ابھی یہ مشکل آ گئی ہے, ہم نے لاس کر لیا بزنس میں, تو دوسرا بھی ہم نے ڈائریکٹ فیصلہ کر دیا. تو ڈائریکٹ فیصلہ تو ہمیں نہیں کرنا چاہیے, ہمیں انتظار کرنا چاہیے, تھوڑا سا کول ڈاؤن ہو جائے. اس کے بعد لانگ ٹرم والے فیصلے کریں آپ, جو اچھے ہوں گے آپ کے بزنس کے لیے, پھر وہ آپ کو فائدہ بھی دے گا. تو اس کی وجہ سے پھر آپ اپنے ایموشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں. پھر آپ تھوڑا کول ڈاؤن ہو جائے, اپنے اچھے فیصلے کریں. ایسا نہیں کہ آپ ڈائریکٹ آ جائے آپ فیصلے کریں. تو تھوڑا کول ڈاؤن ہو جائے, آپ سوچیں پھر میں کیا کر سکتا ہوں. تو اس کی وجہ سے پھر ہم اپنے ایموشنس کو بھی دور کر سکتے ہیں, فیصلے بھی اچھے کر سکتے ہیں اور مشکلات کو آسانی سے دور کر سکتے ہیں. تو آپ نے بڑا اچھا ایکسپلینیشن کیا ہے کہ جتنا بندہ ایموشنلی کمزور ہوگا اتنا ہی اس کو چیلنجز فیس کرنا وہ ایک بیریئر ہوگا, اور چیلنجز بیریئر سے کم نہیں ہوتی جب آپ اس کے لیے تیار نہیں ہوتے, جب آپ اس چیلنجز کو آؤٹ آف دا باکس سوچنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ٹو فیس دوز چیلنجز. سو اٹس جسٹ لائک اے بیریئر. تو ادریس آپ ہمیں بتائیے کہ ہم اگر مشکلات کو ایز اپرچونٹیز لیں تو یہ ہماری زندگی کو کیسے بدل سکتی ہے؟ تو جی اگر ہم پر کوئی مشکلات آتی ہے اور ہم کچھ نہیں سیکھتے تو دیٹ از آور فالٹ. ہماری جو لرننگ ایبلٹی دیٹ از ناٹ گڈ. اگر ہم کچھ سیکھتے ہیں تو ہماری جو لرننگ ایبلٹی ہے دیٹ از سو اسٹرانگ. اور اگر ہم مشکلات سے کچھ بھی نہیں سیکھتے ہیں تو مطلب اس کی پھر آپ امپروو نہیں کر سکتے. مشکلات ویسے نہیں آتی. اگر آپ امپروو نہیں کرتے تو یہ آپ کے لیے ایک مشکل ہے کہ مطلب آپ اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ میں امپروو کیوں نہیں کر رہا. اگر آپ امپروو نہیں کر رہے تو دیٹ از بیڈ تھنگ فار یو. آپ کو چاہیے کہ آپ محنت کریں اور جو مشکل آپ پر ہے آپ اس سے کچھ سیکھیں. اگر آپ اس سے کچھ نہیں سیکھتے تو آپ آگے نہیں جائیں گے. ایگزامپل لے لیں, اگر آپ ایک کمپنی میں کام کرتے ہیں اور آپ کی پروموشن نہیں ہو رہا, آپ جو سی او ہے یا مینیجر ہے, جو بھی آپ کی جو پوسٹ ہے وہ جو آپ کی رینکنگ ہے اس کو اگر چینج کرتا جائے, اس کو ہائی کرتا جائے, تو وہ ویسے کام نہیں کرتا کہ ویسے ہی بندے کی جو رینکنگ ہے وہ ہائی نہ کرے. وہ بندے کو دیکھتا ہے, آبزرو کرتا ہے کہ یہ امپروو کر رہے ہیں یا نہیں. اگر آپ امپروو نہیں کر رہے تو دیٹ آپ پر ایک مشکل ہے اور آپ مشکل سے کچھ نہیں سیکھ رہے. اگر آپ مشکل سے کچھ سیکھتے ہیں اور اس پر امپلیمنٹ کرتے ہیں تو دین دیٹ ول بی گڈ فار یو اینڈ آلسو یور کمپنی. دیٹس اے نائس آنسر. تو یہ فل ٹاپک اگر ہم اس کا سمری نکالیں تو اٹس ریئلی سمپل کہ اگر مشکلات کو آپ نے فیس کرنا ہے سو وٹ یو ہیو ٹو ڈو از ورک ہارڈ انف. باکس سے باہر نکلا. اچھا وٹ ڈز دیٹ مین کہ اگر مشکلات آ رہی ہے اسے اس طرح نہ فیس کرو کہ تمہیں کوئی بتا رہا ہے کہ یار اس طرح کرو. نو,
اسے اس آئیڈیاز کو لو, وہ جو بتا رہا ہے اسے مانو, لیکن جسٹ فگر آؤٹ جو راستے وچ یو فائنڈ ویل, جو تمہیں لگتا ہے کہ بہتر راستہ ہے اس راستے پر جاؤ. سو دیٹ از واٹ وی مین ٹو سے. اینڈ ایموشنلی جو ہے اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھو, کیونکہ مشکلات آپ کو ہر جگہ سے آتی ہے. یہ اس طرح نہیں کہ آپ کوئی جو مشکل چیز ہے اس کے کوئی انوینشن ہے اس کی طرف جا رہے ہیں, مشکلات آئیں گی. نو, ڈیلی لائف میں مشکلات آتی ہے. لوگ اس کبھی نہ کبھی اس مشکلات پہ بہت غصہ ہو جاتا ہے, یعنی کہ ہر بندہ غصہ ہوتا ہے. اس میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ صبر کرتے ہیں, اور یہی کی ہے جو بندہ صبر کرتا ہے اور اس سے لرن کرتا ہے, ہی از دا مین پرسن, اور ادھر سے ہی لرننگ آتی ہے. تو آئی ہوپ دیٹ آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا فرام ٹوڈیز ڈسکشن پوڈ کاسٹ. تو آج کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.